ये देख लीजिए माशाल्लाह। और पार्ट्स, ये पार्ट्स देख लीजिए क्या चीज है। इसको बहुत ही लोग पाटले मेला कहते हैं। मशवरा कल अपने प्रॉब्लम और अब से अली का प्रॉब्लम अली पापा। ये देख लीजिए। بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت، کرم، فضل اور شکر کے ساتھ آج کا اولا کرتے ہیں۔ آج جمعہ کا دن ہے اور جمعہ کے دن ہمارے علاقے میں ایک میلہ لگ جاتا ہے، اس کو بہت ہی لوگ پاٹلے میلہ کہتے ہیں۔ اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں پر اس کا ٹور کروانا چاہتا ہوں۔ تو اس سے پہلے ہمارے موٹر سائیکل میں پیٹرول کم ہے، ٹھیک ہے، تو راستے میں پیٹرول ڈلوائیں گے ہم اس موٹر سائیکل میں۔ اس کے بعد جائیں گے اس جگہ اور اس ساری جگہ کا وزٹ میں آپ لوگوں پر کراؤں گا انشاءاللہ۔ الحمدللہ میں پیٹرول پمپ پہنچ ہو گیا ہوں۔ یار میں تو قریب آ گیا لیکن اس بھائی کا نمبر۔ السلام علیکم، سنگ ہے ٹھیک ٹھاک ہے حالات خدی پڈیوٹے وہ 500 روپے پیٹرول واچ پیٹرول گران شو بیا بسو شو 273 ہاں جب بس اللہ رے خیرو کینو تغری زبون دی بس ایجی میں دی گلے کولے شو میں نے پیسے نہیں دیا میں اس کو پیسے دے رہا ہوں یار میں تو ایسا ادھر آیا ٹھیک ہے یہاں پر میں نے ویڈیو بنایا تھا تو وہاں پر تھوڑا رش بن گیا میں نے اپنا موٹر سائیکل یہاں کھڑا کر دیا وہاں جائیں گے اس بھائی کو 500 روپے دے رہا ہوں دو منٹوں میں یار بہت ہی رش بن گیا وہاں پر ایک لوڈر وہاں پر ایک لوڈر یہاں پر یہ بھائی اور اس پورشن کے قریب وہاں پر ہی آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ ایک دو تین موٹر سائیکل والے کھڑے ٹھیک ہے تو اس بھائی صاحب نے اس لوڈر والوں کو پیٹرول دے دیا ہے ماشاء اللہ موٹر سائیکل والا آ گیا ہے ٹھیک ہے اس بزرگ صاحب کو پیٹرول ڈلوایا اور دوسرے بزرگ صاحب کو ڈلوا رہا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ جب وہ اس سے فارغ ہو جائے گی میں ان شاء اللہ اس کو پیسے دے دوں گا پیٹرول ڈلوایا ٹھیک ہے اور ابھی میں اس ڈرائیور پر جا رہا ہوں تو ڈرائیور دیکھ لے بھائی میں تو ایسا اوپر آ گیا یہ نیچے آپ دیکھ سکتے ہو یہ فلائی اوور کا گولا ہی ہے بھائی صاحب یہاں سے یہ موٹر سائیکل کھڑے کر دے اسی جگہ تک یہ سارے موٹر سائیکل وہاں پر انٹر ہوتے ہیں لوگ خرید و فروخت کے لیے یہ ایک ایسا جگہ ہے کہ یہاں پر کوئی بھی چیز ہو تو یہاں پر ملتے ہیں یہ دیکھ لیں بچوں کے سائیکلوں کے پلاسٹک والا ٹائر اور پارٹس یہ پارٹس دیکھ لیجیے کیا چیز ہے وہ دیکھو بھائی 50 50 کا نعرہ لگاتے دیکھ لو بھائی
بھائیوں کے بیٹیاں یہاں پر ہوتے ہیں، یہ دیکھ لیجیے ماشاءاللہ کتنے زیادہ چیز ہے، ماشاءاللہ قسم قسم کی چیز ہے، کیا موبائل کے پارٹس ہیں، السلام علیکم، تیار کپڑے یہاں پر ملتے ہیں، ٹھیک ہے، قمیص اور شلوار ڈیزائنوں کو دیکھو، قسم قسم کے ڈیزائنیں ہو گئی ہے اس میں، اور یہاں پر یہ دیکھ لیں بٹنوں کے اوپر یہ ڈیزائن، ماشاءاللہ بہت ہی زبردست کپڑے لگائے ہیں، ٹھیک ہے، اور قسم قسم کے ڈیزائنیں بھی ہو گئی ہے اس میں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ہتر مسواک، ٹوپی، چوہوں کی دوائی، یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ جی الیکٹرانک پارٹس ملتے ہیں یہاں پر، قسم قسم کے چیزیں، ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں، یہ سر والا بیٹری ہے، لوگ سر سے اٹیچ کرتے ہیں، یہ دیکھ لیں، اس سے یہ پٹا بھی لگایا ہوا ہے، یہ ایم پی تھری ہے، ماسک ماشاءاللہ، اور یہ جیکٹ ہے بچوں کے، ایک اور جگہ پر بوٹوں کی قطاریں لگائی ہوئی ہے، یہ دیکھ لے سکے سکے تو اس خر سب کمال راگنڈ ہے دادی سکے یہ لگایا دس سکے دس پورے اڑے لگا یہاں پر یہ بوٹ لگائی ہوئی ہے، یہ دیکھ لے جی ماشاء اللہ، بہت ہی پیارے شوز ہے، اور کتنا زیادہ لگائی ہوئی ہے دیکھ لے نزدیک سے، ماشاء اللہ، یہ دیکھ لے جی یہ بوٹ 350 روپے پر، ماشاء اللہ، یہ امرت سے دیکھ لیں ماشاء اللہ، یہ یار آصف مچھلی والا ہوٹل ہے، ٹھیک ہے ماشاء اللہ، اور وہ اکبر مچھلی فروش، یار میں آیا ہوں یہاں پر اس پارک، یہ پورشن فٹ بال کا ہے، ٹھیک ہے، یہ بھائی یہاں پر فٹ بال کھیلتے ہیں، وہ والا کرکٹ کا ہے، ٹھیک ہے،
اور یہ والا بھی کرکٹ کا ہے. اذانیں بھی ہو رہی ہے, مغرب نماز کا وقت ہے. ٹھیک ہے, میں آج کا ولاگ یہی پر اینڈ کر رہا ہوں. اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دے, لائک کر دے, شیئر کر دے, کامنٹ کر دے, اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو دنیا و آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنا کرم فرمائے, فضل فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھیے. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ محمد عامر کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت سارا پیار. اللہ حافظ.